तुम्हारी औकात नहीं है। मैं चैलेंज कर रहा हूँ इदारों को, रियासत को, पार्टियों को, सबको। पैसा भी तुम्हारी जितना लगा सकते हो, जितना तुम जुल्म कर सकते हो, न तुम डरा सकते हो, न तुम खरीद सकते हो। और मैं चैलेंज करके कह रहा हूँ गिरा के दिखाओ। मैं उस रियासत कपूरी को चैलेंज करता हूँ कि अगर तुम लोगों ने सियासी तौर पर मुझसे गिरवा ली या आपने इस हुकूमत को टबल करके दिखा दिया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। अब तकड़े हो जाओ कि मैं सियासी तौर पर और आईनी तौर पर इनको चैलेंज दे रहा हूँ। गोलियां मारेंगे तो इस उससे बंदोबस्त भी करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने रियासत को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत गिराने का चैलेंज दे दिया। धमकी आमेज लहजे में बोले, हुकूमत गिराने के लिए जितना जोर लगाना है लगा लें, मेरी हुकूमत गिराकर दिखा दी तो सियासत छोड़ दूंगा। ये तक कह गए कि हम पर गोलियां चलाई गईं तो जवाब भी वैसा ही आएगा। पीटीआई ने बानी के बयानी का गला घोंट दिया। पीटीआई रहनुमा सियासी भागदौड़ से अब थक चुकी है। असीर रहनुमाओं के खतूत पर सब हम आवाज हो गए। पार्लिमानी पार्टी का हुकूमत से मुज़ाकरात का मुतालबा। दौरान इजलास आमिर डोगर ने असीर रहनुमाओं का खत पढ़कर सुनाया। निसार जट की अली अमीन गंडापुर और क़यादत पर तनकीद। जरताज गुल की अली अमीन गंडापुर की बतौर वज़ीर आला किरदार की तारीफ। अली मोहम्मद खान ने कहा, अलीमा खान को सियासी अमल में शिरकत नहीं करनी चाहिए। सलमान अकरम राजा अलीमा खान की हिमायत में बोल पड़े। शाहिद खटक पार्टी क़यादत पर बरहम, बोले पार्टी के फैसले कौन कर रहा है, पार्टी क़यादत ड्रामे बंद करे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मखसूस नशिस्तें बहाल कर दी। इलेक्शन कमीशन ने 74 मखसूस नशिस्तों की बहाली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कौमी असम्बली में नून लीग की नशिस्तें 123 हो गईं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नशिस्तें 74 हो गईं। MQM की कौमी असम्बली में कुल नशिस्तें 22 हैं। JUI के अरकान कौमी असम्बली की तादाद 10 हो गई। कौमी असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान की तादाद 80 है। जंग में हारा हुआ भारत अमेरिका की मुखालफत में खुलकर सामने आ गया। शिकस्त खुर्दा मोदी के मोहरों ने बिलाखिर खामोशी तोड़ दी। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने कहा है कि अमरीकी सदर ने पाक भारत सीज़ फायर नहीं कराया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज़ फायर में ट्रंप का कोई किरदार नहीं। भारत ने घुटने क्यों टेके, जयशंकर ने ही लंका ढा दी। कहा, मोदी और JD वेंस की फ़ोन पर गुफ्तगू के दौरान मैं कमरे में मौजूद था। नायब अमरीकी सदर ने कहा, पाकिस्तान भारत पर बहुत बड़ा हमला करेगा। To India, I say, we have a shared stake in ending this cycle of fire. Terrorism has no nationality, no religion, no caste, no creed. Pakistan is ready to forge a historic, phenomenal partnership with India to jointly combat terror. All it requires is for India's leadership to step down from the high horse that is galloping its republic towards the abyss. Pursue peace with Pakistan. सरेंडर करना पाकिस्तान की डिक्शनरी में नहीं। भारत देरपा अमन के लिए पाकिस्तान से मुज़ाकरात करे। पानी के बतौर हथियार इस्तेमाल का खात्मा होना चाहिए। बिलावल भुट्टो का पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमलों में 40% इजाफा हुआ। तालिबान हुकूमत की वादा खिलाफी अदम इस्तेहकाम का बाइस है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने नया संगे मील अबूर कर लिया। कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स ने 1,30,000 की सतह अबूर कर ली। इंडेक्स 1,30,344 पॉइंट्स पर बंद हुआ। बिजली की बुनियादी टैरिफ में औसतन ₹1.14 कमी। नेपरा ने हुकूमती दरखास्त मंजूर कर ली। घरेलू सार्फिन के लिए टैरिफ ₹48.84 से कम होकर ₹47.69 हो गया। 1 से 100 यूनिट तक प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन का टैरिफ ₹1.15 कमी से ₹10.54 हो गया। इससे कबल बिजली की कीमत में ₹7.41 का रिलीफ खत्म किया गया था। मुरजावाला में नौजवान ने बिल अदा न करने पर खुदकुशी कर ली। गैपको ने बिजली का बिल अदा न होने पर वालिद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। गैपको ने 1 लाख रुपए का जुर्माना भी आयद किया। नौजवान को बाप की रिहाई के लिए बिल अदा करना था। नौजवान बिल अदा ना कर सका, तेजाब पी कर जिंदगी खत्म कर दी।
چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہوں میں 600% اضافہ، وزیر دفاع خواجہ آصف ایک بار پھر برس پڑے، کہتے ہیں یہ مالی فحاشی کا سلسلہ 1 جنوری 2025 سے شروع ہوا، یہ قومی خزانے کے استحصال کی انتہا ہے۔ 1 یا 2 اشخاص اپنی تنخواہ اور الاؤنسز ایک MNA سے 4 گنا بڑھا لیں اور ذمہ داری حکومت پر ڈال دیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی ملاقات، وزیر اعظم کو دریائے سوات میں پیش آنے والی افسوسناک واقعے پر بریفنگ دی، وزیر اعظم نے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف اسلحہ و شراب برآمدگی کیس کی سماعت، عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی حاضری سے استثناء کی درخواست مسترد کر دی، ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ علی امین گنڈا پور کی عدم حاضری کے باعث 342 کا بیان عدالت میں جمع نہ کروایا جا سکا، عدالت نے کیس کی مزید سماعت 19 جولائی تک ملتوی کر دی۔ وزیر داخلہ کی انتھک محنت، اسلام آباد میں جرائم کی شرح میں 57% کمی آ گئی، اسلام آباد میں 15 ہائی پروفائل کیسز ریکارڈ مدت میں حل، ثنا یوسف اور سردار فہیم قتل سمیت 15 مقدمات کے ملزم گرفتار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی اسلام آباد پولیس کو شاباش، مقدمات کا سراغ لگانے والی ٹیم سے ملاقات کی، محسن نقوی نے افسران اور جوانوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی، کارکردگی کو سراہا۔ یورپ میں غضب کی گرمی، لوگ موت کے منہ میں جانے لگے، اسپین یورپ کا گرم ترین مقام قرار، پارہ 40 ڈگری سے تجاوز کر گیا، کاتالونیا میں خشک اور شدید گرم موسم سے فصلوں میں آگ لگ گئی، پرتگال میں درجہ حرارت 40 ڈگری، برسلز میں 40 ڈگری ریکارڈ، پیرس میں پارہ 40 ڈگری کو چھو گیا، آئیفل ٹاور بند، اسکولوں میں چھٹی، برطانیہ میں شدید گرمی سے لوگ بے حال، گھروں سے نکلنا محال، اٹلی میں ہیٹ ویو کے بعد آؤٹ ڈور سرگرمیوں پر پابندی لگا دی گئی۔ مانسون کا سیزن خوب رنگ جما رہا ہے، کہیں بارش سے موسم خوشگوار ہے تو کہیں ندی نالے بھرے ہوئے ہیں، اسلام آباد اور مری میں بارش، نوشہر اور ہری پور میں ندی نالے بھرنے سے سیلابی صورتحال کا سامنا۔ NDMA نے 8 جولائی تک پنجاب، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں شدید بارش اور ممکنہ سیلاب سے خبردار کر دیا، لاہور سے سیالکوٹ اور نارووال میں شہری سیلاب کا خطرہ منڈلا رہا ہے۔ اسلام آباد میں محسن اسپیڈ سے ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل، محسن نقوی نے اسلام آباد کو تقریباً سگنل فری بنا دیا، ٹریفک نظام میں نمایاں بہتری آ گئی، محسن نقوی کی توجہ نے اسلام آباد کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیے، شہر اقتدار کے رہائشیوں نے محسن نقوی کے اقدامات کی زبردست الفاظ میں تحسین کی ہے۔ احمد پور شرقیہ میں وین میں آگ سے جھلسنے والی ایک اور طالبہ جاں بحق، شدید جھلس جانے والی 3rd ایئر کی طالبہ اجالا کی زندگی بچانے کی کوشش کامیاب نہ ہو سکی، سانحہ احمد پور شرقیہ میں جاں بحق طالبات کی تعداد 2 ہو گئی۔ کراچی کے علاقے بلدیہ ٹاؤن رئیس گوٹ کے گھر میں گیس بھرنے سے دھماکہ، خواتین اور بچوں سمیت 7 افراد جھلس گئے، سول برنز وارڈ منتقل، عینی شاہدین کے مطابق گھر میں گیس بھرنے سے دھماکہ ہوا اور آگ لگ گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان میں تعاونات، سعودی سفیر کی ملاقات، وزیر اعظم کا سعودی ولی عہد کیری نیک خواہشات کا اظہار، وزیر اعظم نے مشرق وسطی میں سعودی کوششوں کی تعریف کی، سعودی سفیر نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ اسرائیل 7 روز کی جنگ بندی پر رضامند ہو گیا، امریکی صدر کا دعویٰ، حماس نے معاہدے کو غزہ کے کنٹرول سے مشروط کر دیا، اسرائیل کا غزہ کا کنٹرول حماس کو دینے سے انکار، جنگ کے خاتمے کے لیے تمام فریقین کے ساتھ کام کریں گے، قطر اور مصر امن معاہدے کی پیشکش کریں گے، معاہدے میں اسرائیلی اور فلسطینی قیدیوں کا تبادلہ شامل۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں سفاکیت، سکولز، ہسپتال، امدادی مرکز اور کیفے پر وحشیانہ بمباری، 24 گھنٹوں میں مزید 166 فلسطینی شہید اور 463 زخمی ہو گئے، اسرائیلی فوج نے ناکہ بندی مزید سخت کر دی، غزہ میں بچوں کے لیے آنے والے فارمولہ دودھ کی ترسیل روک دی۔
ڈونلڈ ٹرمپ اور ایلان مسک کے درمیان تنازع دشمنی میں بدل گیا، ایک دوسرے پر سنگین الزامات کا تبادلہ۔ $5 ٹریلین کے بل پر شدید تنقید پر ٹرمپ آگ بگولا ہو گئے، ایلان مسک کو ملک بدر کرنے کی وارننگ دے دی۔